बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अमीर रमज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बीइंग एग्रेरियन। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा कि पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर आप मौजूद हैं और आपके कानों में अज़ान की आवाज़ आती है तो पहले अज़ान का जवाब दें, नमाज़ पढ़ें और फिर वीडियो देखें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एग्रीकल्चर पाकिस्तान की गिरती हुई इकॉनमी का वाहिद हल किस तरह से हो सकता है। आज की वीडियो में हम जिन चीज़ों पर बात करेंगे उनमें सबसे पहले आता है करंट स्टेट ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी, उसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर इन पाकिस्तान इकॉनमी, तीसरे नंबर पे आता है चैलेंजेस बीइंग फेस्ड बाय पाकिस्तान एग्रीकल्चर, उसके बाद हम बात करेंगे कुछ पोटेंशियल सॉल्यूशंस का और आखिर में एक कंक्लूजन। फर्स्ट ऑफ ऑल टॉकिंग अबाउट करंट स्टेट ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी, तो अगर करंट स्टेट ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी की बात की जाए तो यकीनन पाकिस्तान की इकॉनमी किसी अच्छी हालत में नहीं है, कोई ऐसी हालत में नहीं है कि उसके बारे में कोई भी पॉजिटिव बात कर सके या कोई पॉजिटिव हंदिया दे सके कि आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान की इकॉनमी डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रही है और पाकिस्तान के बारे में बात की जा रही है कि इसका हाल श्रीलंका से भी बुरा होने वाला है। उसकी सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान में बढ़ता हुआ इन्फ्लेशन रेट, अनएम्प्लॉयमेंट, उसके बाद ट्रेड डेफिसिट, सबसे बड़ी वजह पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है जिसकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी बैलेंस नहीं हो पा रही। फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो पाकिस्तान नहीं आ रहे, ना ही फॉरेन इंटरेस्ट पाकिस्तान के हक में जा रहा है। साथ में जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं उनकी तरफ से भी कोई पॉजिटिव पैगाम या पॉजिटिव अंदिया नहीं आ रहा। तो इस सब सिचुएशन में एग्रीकल्चर एक की सेक्टर है जिसके ऊपर अगर तवज्जो दी जाए और इसको सही मानों में डील किया जाए तो यकीनन पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है। उसकी सबसे बड़ी मिसाल जिस तरह से कोविड में संभाला गया हुकूमत की जानिब से, उस वक्त की हुकूमत की जानिब से एग्रीकल्चर सेक्टर को, तो वो एक बहुत बड़ी मिसाल है कि जिस तरह से किसानों को रिलीफ दिया गया, उनको सब्सिडीज दी गई और किसान जो है, जब किसान खुश हुआ, किसान के पास पैसा आया तो उसका लॉन्ग टर्म बेनिफिट ये हुआ कि उससे पाकिस्तान के पास पैसा आया, पाकिस्तान के अंदर कुछ ना कुछ इनकम रेवेन्यू जनरेट हुआ और उसका फ़ायदा एट द एंड पाकिस्तान को ही हुआ। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले पॉइंट की तरफ जो है इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर इन पाकिस्तान। तो ये ढकी छुपी बात नहीं है कि पाकिस्तान की इकॉनमी का डायरेक्ट ताल्लुक एग्रीकल्चर से है, क्योंकि अगर उसको अदाद शुमार में देखा जाए तो 40% एग्रीकल्चर जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है पाकिस्तान की एम्प्लॉयमेंट में। एम्प्लॉयमेंट रेट के बाद 20% जो पाकिस्तान का जीडीपी है वो डायरेक्टली लिंक्ड है थ्रू एग्रीकल्चर। तो आई वुड से इट इज़ नॉट अ स्मॉल नंबर कि जिसको हम नेगोशिएट कर लें, नेग्लिजिबल है, बल्कि एक बहुत बड़ी तादाद है जो डायरेक्टली लिंक्ड है एग्रीकल्चर से। और अगर इसको ओवरऑल देखा जाए डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो हमारी जो लोकल मार्केट्स हैं या जो हमारे बड़े शहरों की भी मार्केट्स अगर हम देखें तो उसका ताल्लुक किसानों के पास पैसा आने से होता है। अगर हम अपने सिटीज़ में अपने मार्केट का चक्कर लगाएं तो जिन दिनों में कमाद की फसल किसान काश्त कर रहा होता है हमारे एरिया में, साउथ पंजाब में, जब किसान यहाँ का किसान अपने गन्ने को मिल में लेके जाता है और उसको जब वहाँ से पैसा मिलता है तो उसी के साथ ही लोकल इकॉनमी ग्रो करती है। और रही बात बड़े शहरों की, तो यकीनन बड़े शहरों में भी इसी तरह ही है कि अगर लाहौर की बात की जाए या उसके आसपास के रीजन की बात की जाए जहाँ पे जब चावलों की फसल काश्त की जाती है, जब चावल काश्त किया जाता है तो फिर किसान जो है लोकल अपनी मंडियों में की तरफ मुँह करता है और वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें खरीदता है। इसी तरह से जब गंदम का सीज़न आता है, जब गंदम बेची जाती है, तब जो लोकल मार्केट होती हैं या लिंक्ड मार्केट्स होती हैं उन सिटीज़ की, उन टाउन्स की, तो वो ग्रो करती हैं। तो इससे ये साबित होता है कि 40% तो है जो डायरेक्टली लिंक्ड है, बल्कि जो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली अगर हम इंक्लूड करें तो हम यही अदाद शुमार 70% तक भी आई थिंक पहुंच जाते हैं रफली अगर देखा जाए। तो एम्प्लॉयमेंट का ताल्लुक जब 60% एग्रीकल्चर से हम कर रहे हैं, 70% एग्रीकल्चर से कर रहे हैं, तो यकीनन एग्रीकल्चर जो है एक अच्छा मुआविन साबित हो सकता है कि पाकिस्तान की जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसको कम किया जा सके। इसी के साथ ना सिर्फ एग्रीकल्चर की इम्पोर्टेंस सिर्फ एम्प्लॉयमेंट और जीडीपी की हद तक है, बल्कि अगर उसका तखमीना बड़े लेवल पर देखा जाए तो पाकिस्तान कई क्रॉप्स का, कई वेजिटेबल्स का, कई फ्रूट्स का एक बड़ा एक्सपोर्टर माना जाता है या माना जाता था। फॉर एग्जांपल अगर कॉटन की बात की जाए तो एक वक्त था जब कॉटन
پاکستان جو ہے وہ تھرڈ نمبر پہ تھا کاٹن ایکسپورٹرز میں، اور آج اگر اسی کنٹریبیوشن کو دیکھا جائے کاٹن کی پروڈکشن یا ایکسپورٹ میں، تو وہی پاکستان آج کہیں 5ویں نمبر پہ نظر آ رہا ہوتا ہے. تو یقیناً اس سب کا ایک نیگیٹو امپیکٹ آیا تبھی جا کے پاکستان آج اس اکانومک سچویشن میں پہنچا ہے کہ اس کو سنبھلنے کے لیے بھی سہارا نہیں مل رہا. اور اگر اب ہم بات کریں کہ پاکستان کے ایگریکلچر کو کن کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کلائمیٹ چینج، واٹر اسکیرسٹی، ڈیگریڈیشن آف سوائل ایروژن، پیسٹ ریزسٹنس. اسی کے ساتھ ساتھ جو سوائل میں منرل ہیں وہ ڈپلیٹ ہو رہے ہیں، سوائل کے منرلز کم ہو رہے ہیں، اور جو پر ایکڑ ہیلڈ ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. پچھلی ویڈیو میں نے بات کی کہ جو ہماری فارمنگ کمیونٹی ہے وہ ماڈرن فارمنگ ٹیکنیک سے اور ماڈرن ایڈوانسز سے اور ٹیکنالوجیز سے اویئر ہی نہیں ہے. مطلب ہمارے فارمرز کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس فیلڈ میں کس طرح سے کون سی جو ہے ایڈوانسز آ چکی ہیں، پروڈکشن ٹیکنالوجیز کس طرح سے بہتر ہو چکی ہیں، سوئنگ کے میتھڈز، اور پھر اس کے بعد سوئنگ سے لے کر اس کی ہارویسٹنگ تک کے جو جتنا بھی ایک پروسیس ہوتا ہے اس سب میں کس طرح سے ایڈوانسز آ چکی ہیں اور کس طرح سے ایڈوانسز آ رہی ہیں. اس کے بعد نہ صرف ہارویسٹنگ تک بلکہ پوسٹ ہارویسٹنگ میں بھی جو ہے اس طرح کی ٹیکنالوجیز ڈیولپ کی جا چکی ہیں کہ جس سے پوسٹ ہارویسٹ لاسز کو بہت زیادہ کنٹرول کیا گیا ہے، اور اس کا اثر ان کنٹریز کی اکانومی پر پازیٹیو بھی آیا ہے کہ ان کی وجہ سے جو لاسز ہو رہے تھے وہ بھی بچ رہے ہیں. فارمنگ کمیونٹی کو اس طرح سے آن ہی نہیں کیا گیا جس طرح سے آن کرنا چاہیے تھا. جس طرح سے اگر ہم چائنا کی بات کریں، امریکہ کی بات کریں، آسٹریلیا کی بات کریں، وہاں کے فارمرز کو آن کیا ان کی گورنمنٹ نے، ان کے اداروں نے، ان کو بجلی اور اس طرح کے منصوبے دیے گئے، سبسڈیز اس طرح سے فراہم کی گئیں کہ انہوں نے کہ ان کا جو کوسٹ آتا تھا، انیشیل کوسٹ آتا تھا، انویسٹمنٹ ہوتی تھی وہ کم ہوتی تھی سوئنگ میں، اور اس کے بعد اس کو سنبھالنے میں جو کوسٹ آنے لگی وہ کم ہو گئی. تو یقیناً اس سے ان کی جو پیداوار ہے، جو پروڈکشن ہے وہ بہتر ہوئی، اور جب ان کی پروڈکشن بہتر ہوئی تو ان کو پروفٹ زیادہ ملا. اور ایک فارمر کو جب پروفٹ زیادہ ملتا ہے تو فارمر خوشحال ہوتا ہے، اور ایٹ دی اینڈ جب فارمر خوشحال ہوتا ہے تو ملک بھی خوشحال ہوتا ہے. ان چیلنجز میں ایک سب سے بڑا مسئلہ پیسٹیسائڈ سیکٹر کا ہے کہ جس طرح سے کسانوں کو زرعی ادویات جو ہے اس کوالٹی کی نہیں ملتی، جو کوالٹیز ملتی ہے وہ بہت ریڈیوسڈ کوالٹی ہوتی ہے، بہت لو کوالٹی کی جو فرٹیلائزرز بھی ہیں اور پیسٹیسائڈز بھی ہیں اور کیمیکلز بھی ہیں وہ کسانوں کو مل رہی ہیں، اور وہ اتنی زیادہ کوسٹ پہ مل رہی ہیں. پیسٹیسائڈ سیکٹر کے بعد جو گورنمنٹ سیکٹرز ہیں، جو گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس ہیں یا جو حکومتی ادارے ہیں جن میں ایگریکلچر ایکسٹینشن ہو گیا، ایگریکلچر پیسٹ وارننگ، پیسٹ کنٹرول، اور اس طرح کے جو دیگر جتنے بھی ادارے ہیں وہ اپنا رول اس طرح سے نہیں ادا کر رہے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ کسانوں کو بینیفٹ ہو. ظاہر ہے یہ ادارے اس لیے بنائے گئے کہ کسانوں کو بینیفٹ ہو، ایٹ دی اینڈ کسان بینیفٹڈ ہو، مگر جب وہ ادارے ہی کام نہیں کریں گے، فنکشنل ہی نہیں ہوں گے، تو اس کا لانگ ٹرم امپیکٹ ایگریکلچر کے اوپر، کسان کمیونٹی کے اوپر نیگیٹو آئے گا. اور جب ایک کسان کمیونٹی کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ آئے گا تو ایٹ دی اینڈ پھر وہی بات پاکستان کی اکانومی یا کنٹری کی اکانومی اس سے افیکٹڈ ہوگی. تو یہ کچھ چیلنجز ہیں جو پاکستان کی ایگریکلچر کو اسپیشلی فیس کرنے پڑ رہے ہیں. ان کے علاوہ بھی دیگر کئی چیلنجز ہیں جو میں یقیناً اسکپ کر گیا ہوں یا میرے ذہن سے نکل گئے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ ان سب چیلنجز کو ون بائی ون جو میرا کامنٹ باکس ہے اس میں شیئر کریں تاکہ میں اگلی ویڈیوز میں ان کا بھی ذکر کروں اور ان کو بھی سامنے لاؤں تاکہ ان کو بھی ایڈریس کیا جا سکے. اس کے بعد اگر ہم بات کریں کچھ پوٹینشیل سولوشنز کی، تو ان پوٹینشیل سولوشن میں سب سے پہلے جو میں نے ڈسکس کیا کہ ہمارے جو فارمنگ کمیونٹی ہے اس کی اویئرنیس کے لیے سب سے پہلے جو ایگریکلچر ایکسٹینشن کا جو ایک ادارہ ہے اس کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا کہ کسانوں کی رہنمائی کے لیے کسانوں کو ماڈرن ٹیکنالوجیز اور جو ایک ان کا مین مقصد ہے کہ وہ فارمنگ کمیونٹی، انڈسٹری اور جو گورنمنٹ ہے اس کے درمیان ایک لنک کریٹ کریں تاکہ اگر کوئی کسانوں کو کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو وہ کسان سے ہوتا ہوا، ایگریکلچر ایکسٹینشن آفس سے ہوتا ہوا انڈسٹری تک پہنچے، انڈسٹری اس کا حل نکال کے ایٹ دی اینڈ کسانوں کو پرووائڈ کریں تاکہ کسانوں کے مسائل حل ہو سکیں. اور اسی کے ساتھ ہی جس طرح سے ڈفرینٹ انوویشنز ہیں جو مختلف
کنٹریز نے اڈاپٹ کی، جس میں ہائیڈروپونک کی ایک ٹیکنیک ہے، آرگینک فارمنگ کی ایک ٹیکنیک ہے، ورٹیکل فارمنگ ہے، ایگری ٹورزم ہے، یا اس طرح کی جو ماڈرن ایڈوانسز ہیں، انوویشنز ہیں، انٹرپرینورشپ والی ایک سوچ تھنکنگ وہ ڈیولپ کرنا، یہ سب ایڈوانسز پاکستان کی ایگریکلچر کمیونٹی کے اندر انکارپوریٹ کرنی چاہیے کہ ہمارا جو لوکل کسان ہے وہ ان تمام انوویشنز کو حاصل کرے اور اس سے نہ صرف خود کو بینیفٹ پہنچائے بلکہ پاکستان کی اور ہماری جو اکانومی ہے اس کو بہتر کرنے میں معاون ثابت ہو۔ تو اگر کنکلوژن کی بات کریں تو یقیناً پاکستان کی ایگریکلچر میں اتنا پوٹینشیل ہے، پاکستان کی ایگریکلچر سنگل ہینڈڈلی پاکستان کی اکانومی کو گرو کر دے اور پاکستان کی اکانومی اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکے۔ دس از اٹ فرام مائی سائڈ ان دس ویڈیو، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کامنٹ باکس میں کریں گے۔ اور ایک اور بات کہ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولے گا۔ اللہ حافظ۔